جی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جس کو پیرس بنایا گیا تھا, جس شہر کو جس میں آپ یہاں پر فیکس ڈیولپمنٹ کاسٹ جو تھی وہ 1,06,000 تھی تقریباً. فیکس جو تقریباً 1,06,000 ڈیولپمنٹ کاسٹ اس شہر میں ہے, اس کا آپ حال دیکھ لیں, جس کو کلیم کیا جاتا تھا کہ اس کو پیرس بنا دیا ہے. یہ شہریوں کا حال ہے. بہرحال چیف منسٹر خود نکلے ہیں. السلام علیکم جی, آپ کو پہنچانا ہے, آپ لوگ پیچھے ہو جائیں. نہیں ماما چلو آ جائیں. نہیں ماما